بے‌نیاز. اے بندی مریم پاکیزہ معصوم بچی، 13-14-15 سال کی عمر، کسی غیر محرم کا سایہ بھی نہیں دیکھا، اور ایک دم ایک فرشتہ انسانی شکل میں آتا ہے. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا، انتہائی خوبصورت شکل میں جبریل آتا ہے. وہ ڈر کے کہتی، اِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ مِنْكَ إِن كُنْتَ تَقِيًّا، میں اللہ کی پناہ چاہتی ہوں، میرے پاس، میں عورت، میں معصوم پاکیزہ، کیا مسئلہ ہے؟ وہ کہتے ہیں، اِنَّمَا أَنَا رَسُولُ رَبِّكَ، میں مرد نہیں، ڈرو نہیں، مرد نہیں، فرشتہ ہوں، فرشتہ ہوں، انسانی شکل ہے، گھبراؤ نہیں. وہ کہتے ہیں، میرے پاس کیا لینے آئے ہو؟ لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا، اللہ تجھے بیٹا دینا چاہتا ہے، مجھے اس لیے بھیجا ہے. كَأَنَّ يَكُونُ لِي غلام، مجھے بیٹا ہو سکتا ہے؟ وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَر، لَمْ يَمْسَسْنِي بَشَر وَلَمْ أَقُ بَغِيًّا، بیٹا ہونے کے دو راستے ہیں، ایک حلال ہے نکاح، وہ میرا ہوا نہیں، ایک حرام ہے زنا، وہ میں کر نہیں سکتی، تو مجھے بیٹا کیسے ہوگا؟ اَأَنتُمْ تَخْلُقُونَهُ أَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ، اے تم بناتے ہو یا تمہارا اللہ بناتا ہے؟ وہ کہنے لگے، قَالَ كَذَلِكِ قَالَ رَبُّكِ هُوَ عَلَيَّ هَيِّن، کہ مریم یہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں. وَلِنَجْعَلَهُ آیَةً لِلنَّاسِ وَرَحْمَةً مِنَّا وَكَانَ أَمْرًا مَقْضِيًّا، یہ تیرے رب کا تیری پیدائش سے پہلی فیصلہ ہو چکا تھا کہ تجھے بن خامند کے اللہ تعالی بیٹھا دے گا، بن باپ کے بچہ آئے گا. تو وہ ان کی طرف بڑھے، وہ پیچھے ہٹیں، وہ آگے بڑھے، وہ پیچھے ہٹیں، پیچھے ہٹتے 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 دیوار کے ساتھ لگ گئیں. اب پیچھے تو کوئی جگہ نہیں جانے کی، تو وہ تھر تھر کانپ رہی ہیں، وہ کہہ رہی ہیں، ڈرو نہیں، ڈرو نہیں، ڈرو نہیں. قریب آئے، جسم کو ہاتھ نہیں لگایا، اے یہاں سے آستین کو پکڑا، آستین کو، اور یہاں پھونک ماری. یہ پھونک اور بچہ، اس کا آپس میں کیا جوڑ ہے؟ لیکن ادھر پھونک ماری، ادھر 9 مہینے کا بچہ تیار ہو گیا، حمل نہیں ٹھہرا. کہ حمل ٹھہرا، پھر آہستہ آہستہ وہ بڑا ہوا، پھر اس میں روح پڑی، پھر اس کو پالا. فحملته، فا کا مطلب ہے کہ حمل فوراً ہوا. فانتبذت به مكانا قصيا، پھر وہ فوراً دوڑی، یہ فا کا مطلب ہے کہ فوراً دوڑی. فاجا اہل مخاد، پھر فا ہے، فا کا مطلب ہے کہ درد اسی وقت ہوا، ادھر پھونک، ادھر حمل، ادھر دوڑ، ادھر بچہ پیدا ہوا. اور اللہ نے کہا، یہ تیرا رب ہے جو یوں کر کے دکھاتا ہے. بچہ پیدا ہو گیا، وہ سر پکڑ کے بیٹھیں، یا لیتنی مت قبل هذا وکنت نسیا منسیا، آئے میں پہلے ہی مر جاتی، اب میں کس منہ سے شہر جاؤں، کس کس کو جواب دوں، کون کون سنے گا، اعتبار کرے گا. جبریل پھر آ گئے، پر مارا، پانی کا چشمہ نکل آیا. تو فناداها من تحتها، اب پردے میں، پہلے سامنے آئے، اب پردے میں آئے کہ بے پردگی نہ ہو. لا تحزنی، ڈر نہیں. قد جعل ربک تحت کے سریا، یہ دیکھ، یہ وہ چشمہ، پانی نکل آیا. حیران ہو کے دیکھا، وہ کھجور کے تنے سے ٹیک لگا کے بیٹھی تھی، اوپر وہ کٹا ہوا تھا، کھجور اوپر سے کٹی ہو تو مردہ ہوتی ہے. کہوزی الی کے بجد عن نخلہ، یہ ذرا اس کو ہلاؤ، ہلاؤ. اس کو ایسے ذرا سا ہلایا، تو ساقط علی کے رتبا جنیا، جب ہلایا تو کھجور کے خشک تنے سے تازہ کھجوریں گرنے لگیں. تو جبریل نے کہا، مریم، جس اللہ نے بغیر شاخوں کے خشک تنے سے تازہ کھجور نکالی، اس نے بغیر شادی کے تجھے بیٹا دے دیا، چل. فکلی وشربی، کھا پی، وقر عینا، مطمئن ہو جا، اور چل شہر جا، اب لوگ آئیں گے، اور یہ کیا کیا؟ تو تم نے ان سے کہنا ہے، انی نظرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا، بھائی میرا روزہ ہے، میں نہیں بات کر سکتی. اللہ نے ہم پہ کتنا کرم کیا. بنو اسرائیل سچ بھی بولتے تھے، ان کے چپ، روٹی نہیں کھانی، پانی نہیں پینا، بولنا بھی نہیں. وہ سچ بھی بولتے تو روزہ ٹوٹ جاتا،
یہ امت روزہ رکھ کے جھوٹ بھی بولے تھے ان کا روزہ نہیں ٹوٹتا. یہ ہے جناب حبیب مصطفیٰ کے طفیل. روزہ کا اجر تھوڑا ہو جاتا ہے, خوبصورتی کم ہو جاتی ہے, ٹوٹتا نہیں, ٹوٹتا نہیں. وہ سچ بھی بولیں تو ٹوٹ جائے, یہ جھوٹ بھی بولیں تو سلامت رہے, یہ اس حبیب کے طفیل ہے. تو اتت بہی قومہا تحملہو, بازار میں آئیں, شہر میں آئیں, بچہ گود میں. قالوا یا مریم لقد جیت شیئا فریا, ارے مریم یہ کیا منہ کالا کر کے آ گئی. یا اخت ہارون, اب یہ تانا دے رہے ہیں, اے ہارون کی بہن, یعنی تیرا بھائی تو بہت نیک تھا, یہ تو نے کیا کیا. ما کان ابو کی مرا اسو, تیرا باپ ایسا نہیں. وما کانت امو کی بغیہ, تیری ماں ایسی نہیں, تیرا بھائی ایسا نہیں, تو یہ کیا کیا. تو نے یوں کیا, یہ اشارہ تو تھا کہ ہمارا روزہ ہے, تو کہا یہ روزہ اور یہ بچہ, کہ میں نہیں بولوں گی, بچے سے بات کرو. فاشارت الیہ, تو وہ غصے میں آ گئے. قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا, مریم تجھے گناہ چھپانا بھی نہیں آیا, کہہ رہی بچے سے بات کرو, بچے بولتے ہیں, اور تو یوں کہے میری شادی ہو گئی تھی, زکریہ علیہ السلام نے چھپکے سے میرا نکاح کر دیا تھا, یہ کیا کہہ رہی ہے, بچے سے بات کرو, اپنے گناہ چھپانے کا طریقہ تو سیکھ. اب یہ شور مچا ہوا ہے, آپ سے زیادہ مجمع کٹھا ہو چکا ہے, سارا شہر کٹھا ہوا ہے. ایک دم عیسیٰ علیہ السلام ایسے بولے کہ میرے لاؤڈ اسپیکر کی آواز بھی اس کے سامنے دب جائے. زور سے عیسیٰ علیہ السلام شروع ہوئے, قال انی عبد اللہ, جو گونجی آواز تو سناٹا چھا گیا, لوگو میں اللہ کا بندہ, بیٹا نہیں بندہ. آتانی الکتاب, میں کتاب لاؤں گا. وجعلنی نبیا, میں نبی ہوں. وجعلنی مبارکاً, میں برکت والا ہوں. واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا, نماز کا حکم لے کر آیا ہوں, زکوٰۃ کا حکم لے کر آیا ہوں جب تک زندہ ہوں. وبرن بوالدتی, اور ماں کا فرما بردار ہوں. ولم یجعلنی جبارن شقیا, نہ میں ظالم ہوں نہ میں بدبخت ہوں. والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا, میں سلامتی والا ہوں پیدا ہونے کے دن, مرنے کے دن, کھڑے ہونے کے دن. پھر اللہ آخر میں ہتھوڑا مارتا ہے, ذلک عیسی ابن مریم, یہ ہے مریم کا بیٹا عیسیٰ, اللہ کا بیٹا نہیں, مریم کا بیٹا. علماء نے ایک عجیب بات کہی ہے کہ اللہ نے پورے قرآن میں کسی عورت کا نام نہیں لیا, نہ اچھی کا نہ بری کا, سوائے مریم کے. عورت کے نام کو بھی پردے میں رکھا ہے, عورت کے نام پر بھی پردہ ڈالا ہے کہ یہ پردے کی چیز ہے, کھل جائے گی تو تہذیب شرمندہ ہو جائے گی, انسانیت پہ دھبے لگ جائیں. فرعون کی بیوی حضرت آسیہ, اتنی بڑی خاتون بنی ہیں کہ جب حضرت خدیجہ کا انتقال ہونے لگا تو آپ نے کہا, خدیجہ جب تو جنت میں جائے تو اپنی سوکن کو میرا سلام کہنا. وہ کہنے لگے میں تو پہلی بیوی ہوں. وہ کہنے لگی میں پہلی بیوی, سوکن کون. کہا فرعون کی بیوی آسیہ کا مجھ سے نکاح ہو گیا ہے جنت میں, اللہ نے نکاح کر دے, اتنی بڑی عورت ہیں. نام نہیں لیا, امرات فرعون, فرعون کی بیوی, امرات نوح, نوح کی بیوی, امرات لوط, لوط کی بیوی, امرات العزیز, گورنر کی بیوی. اچھی عورتوں کا بھی نام نہیں لیا اور بری عورتوں کا بھی نام نہیں لیا, صرف حضرت مریم کا نام لیا ہے. نام نہیں لیا, اشارہ ہے کہ یہ جتنا پردے میں ہوگی اتنا اس کی عزت محفوظ رہے گی, جتنا یہ پردے سے باہر آئے گی یہ بکاؤ مال بن جائے گی. اور صرف حضرت مریم کا نام کیوں لیا ہے, کہ حضرت مریم کے بیٹے پر یہ دھبا لگ گیا کہ یہ تو اللہ کا بیٹا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے ہتھوڑا مارا. ذلک عیسی ابن مریم, یہ اللہ کا بیٹا ہے, یہ اللہ کا بیٹا نہیں, یہ مریم کا بیٹا ہے, عیسیٰ بن مریم علیہ الصلاۃ والسلام. اللہ الصمد بے نیاز, انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون,
یہ غلے تم اگاتے ہو کہ اللہ اگاتا ہے؟ اَأَنْتُمْ أَنزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ اَمْ نَحْنُ الْمُنزِلُونَ، یہ بادلوں کا پانی تم برسا رہے ہو یا اللہ برسا رہا ہے؟ اَأَنْتُمْ أَنشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا اَمْ نَحْنُ الْمُنشِئُونَ، یہ درخت کی لکڑی آگ پکڑتی ہے، یہ تم نے صفت رکھی یا اللہ نے رکھی؟ اللہ الصمد، اللہ الصمد، لم یلد کسی کا باپ نہیں، ولم یولد کسی کا بیٹا نہیں، ولم یکن لہ کفوا احد، یہ آ گیا احد کا ترجمہ، کوئی اس جیسا ہے ہی نہیں، احد کسے کہیں؟ جس جیسا کوئی ہو ہی نہیں، جس جیسا کوئی ہو ہی نہیں، اللہ کے محبوب کا انسانیت پر سب سے بڑا احسان لا الہ الا اللہ ہے کہ ہمیں اللہ کا تعارف کروایا، ہمیں رسالت کا پتہ پہلے چلا، توحید کا پتہ بعد میں چلا، محمد الرسول اللہ کو پہلے پہچانا، لا الہ الا اللہ کو بعد میں پہچانا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کو پہلے پہچانا، آپ کے طفیل لا الہ الا اللہ کو پہچانا، آپ کے راستے سے اللہ کو پہچانا، آپ کے راستے سے اللہ تک پہنچے، کائنات پر سب سے بڑا احسان ہے لا الہ الا اللہ کا نقش بٹھانا اور پوری دنیا کے انسانوں کو دعوت دینا اور اہل ایمان کو اللہ کے سامنے جھکانا۔ وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، میرے نبی نے فرمایا جب مانگنا ہو تو اللہ سے مانگنا، جب پکارنا ہو تو اللہ کو پکارنا، کہ نہ وہ سوتا ہے، نہ وہ اونگتا ہے، نہ وہ مرتا ہے، نہ وہ محتاج ہے، نہ وہ ضرورت مند ہے، اور نہ اس کو آنے کے لیے آنا پڑتا ہے، مجھے تو بیان کے لیے آنا پڑا، آپ کو سننے کے لیے آنا پڑا، اور اسے بلاؤ تو اسے آنا نہیں پڑتا، وہ شہرک سے زیادہ قریب ہے، نحن اقرب الیہ من حبل الورید، ہماری شہرک سے زیادہ قریب ہے، کرنے کے لیے کچھ کرتا نہیں، امر کن کے ساتھ سب کچھ ہوتا ہے، آنے کے لیے اسے آنا نہیں پڑتا، شارق سے زیادہ قریب ہے، سنانے کے لیے عربی بولنا ضروری نہیں ہے، تم ساری دنیا کے انسان، جنات، اول آخر، زندہ مردہ، بوڑھے جوان، خشک تر، اگلے پچھلے، نئے پرانے، چھوٹے بڑے، مرد عورت، قامو فی صعید واحد، ایک میدان میں کھڑے ہو جاؤ، فسألو ہو، پھر اللہ کو پکارو، اردو میں، عربی میں، انگریزی میں، فارسی میں، فرینچ میں، انگلش میں، اور ڈچ میں، ہاؤسا میں، ساری کائنات 6000 زبانیں اس وقت بولی جا رہی ہیں، 6000 زبانوں میں اللہ کو پکارو، تو میرے نبی کا فرمان ہے کہ تمہارا رب تم سب کی سنے گا، اسے ترجمان کی ضرورت نہیں، اسے باری لگانے کی ضرورت نہیں، وہ پہلے عربی آ جاؤ، اب پہلے ہوں تھی واری واری بولو، بھائی کٹھے نہ بولو، ایویں کم خراب ہو جاتا ہے، کہتا بولو، عربی والے، اردو والے، ہندی والے، سندھی والے، برمی والے، بلوچی والے، بروہی والے، سرائکی والے، پنجابی والے، بلتستانی والے، پشتو والے، فارسی والے، بولو، پوری دنیا کی زبانوں میں اکٹھے بولو، زور سے بولو، آہستہ بولو، عورتیں بولو، مرد بولو، بڑے بولو، چھوٹے بولو، گونگے اشاروں میں بولو، بولو، تیرا رب ما کان ربک نسیہ، نہ بھولے گا، لا یضل ربی، نہ غلط فیصلہ کرے گا، نہ غلط سنے گا، نہ غلط سمجھے گا، اور سب کا چاہا دینے کے بعد اس کے خزانوں میں ایک قطرے کے برابر کمی نہیں آئے گی۔ اللہ ہے، اللہ ہے، ہمیں اللہ کا تعارف کروایا۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، اکیلا، لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، اللہ کا تعارف کروایا، اللہ لا الہ الا ہو، اکیلا، الحی القیوم، قائم دائم زندہ، الف لام میم، اللہ لا الہ الا ہو، الحی القیوم، اکیلا، قائم دائم، ابدی، ازلی، ابتدا سے پاک، انتہا سے پاک، زمانے سے پاک، جگہ سے پاک، حاجت سے پاک، ضرورت سے پاک، نیند سے پاک، اونگ سے پاک، تھکن سے پاک، بنانے والا بننے سے پاک، مارنے والا مرنے سے پاک، دینے والا لینے سے پاک، کھلانے والا کھانے سے پاک، پلانے والا پینے سے پاک، پینے سے پاک، سلانے والا سونے سے پاک، شکلیں دینے والا شکل سے پاک، رنگ دینے والا رنگ سے پاک، علاقے میں بند کرنے والا علاقوں سے پاک، زبانیں دینے والا ہر قسم کے لہجوں سے، لغات سے پاک، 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 لو کان البحر مدادا
سمندر سیاہی بناؤ، درخت قلم بناؤ، کاٹ کے تعریف لکھو، میرا اللہ کہتا ہے سمندر ختم ہوں گے، تیرے رب کی تعریف ختم نہیں ہو سکتی. فَإِن تَوَلَّوْ فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُو، اکیلا اللہ، اکیلا اللہ، اننی انا اللہ لا الہ الا انا، اکیلا اللہ، اللہ لا الہ الا ہو، اکیلا اللہ، انی انا ربک، اکیلا اللہ، قل ہو اللہ احد، اکیلا اللہ، اللہ الصمد، اکیلا بے نیاز، لم یلد، اکیلا کسی کا باپ نہیں، ولم یولد، اکیلا کسی کا بیٹا نہیں، ولم یکن لہ کفوا احد، وحدہ لا شریک، کوئی اس جیسا نہیں، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، اکیلا، جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا، اللہ ہوا. ہاں میرے نبی نے اللہ کا پتہ بتایا، سب سے پہلے ہم نے اللہ کو ہی بھلایا، انہوں نے سب کچھ لگا دیا اللہ کا نقش دل پہ بٹھانے پر، اور سب سے پہلی چیز جس کو دل سے نکالا وہ اللہ ہی ہے، الرحمن، الرحیم، الملک، القدوس، السلام، المومن، المهیمن، العزیز، الجبار، المتکبر، الخالق، الباری، المصور، الغفار، القہار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العلیم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السمیع، البصیر، الحکم، العدل، اللطیف، الخبیر، الحلیم، العظیم، الغفور، الشکور، العلیج، الکبیر، الحسیب، المقیت، الجلیل، الکریم، الرقیب، المجیب، الباعث، الواسع، الباعث، الشهید، الحق، الحکیم، الودود، الوکیل، القوی، المتین، الولی، المقیت، الحمید، المحصی، المبد، المعید، المحشی، الممید، الواجد، الماجد، الواحد، الاحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الاول، الاخر، الظاهر، الباطن، الوالی، المتعال، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالک الملک، ذو الجلال والاکرام، المقسط، الجامع، الغنی، المغنی، المانع، الدار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الصبور، جل جلاله، ذلكم الله ربكم الحق. یہ سب میرے نبی نے نام بتائے ہیں میرے اللہ کے. کب پکارو ان ناموں سے؟ کسی نبی نے اتنے نام اللہ کے نہیں بتائے جتنے میرے نبی بتا کر گئے. ایک اور میں عرض کرتا جا رہا ہوں، خدا نہ کہا کرو، اللہ کہا کرو. اللہ صرف اللہ سے ادا ہوتا ہے. اللہ کا ترجمہ کسی زبان میں نہیں ہے، اللہ ہر زبان میں اللہ ہے. عادت ڈالو اللہ کہنے کی. ہمارے برے صغیر میں خدا چلتا ہے، خدا خدا ہم نے نام رکھا ہے اللہ کا، ہم نے. غلط نہیں ہے، صحیح ہے. خدا اس کو کہتے ہیں جو اپنے وجود میں کسی کا محتاج نہ ہو، تو سمت کے معنی کے قریب ہے. لیکن جب اللہ نے اپنا نام اللہ رکھا ہے تو اس کی عادت ڈالو، اللہ کہو، اللہ کہو، اللہ کہو. کہ جب تم یا اللہ کہتے ہو تو ابھی جو میں نے 99 نام آپ کے سامنے گنے ہیں، تم ان سارے ناموں کے ساتھ اللہ کو پکارتے ہو، اللہ. اور پھر عربی زبان میں، اردو زبان میں جو حرف ہیں، الف با تا ثا جیم ہا خا، کچھ نقطے والے، کچھ بغیر نقطے والے. نقطے والے حرف کمزور ہیں، بغیر نقطے والے طاقتور ہیں. ایک وجہ اس کی بتاتا ہوں جو سب کے سمجھ کے لیے آسان ہے. نقطے والا حرف اپنا مطلب بتانے کے لیے نقطے کا محتاج ہے، اور بغیر نقطے والا حرف اپنا مطلب بتانے کے لیے نقطے کا محتاج نہیں. وہ سمجھ میں آئے گی بات میں؟ سین کو مطلب بتانے کے لیے کسی کی ضرورت نہیں، شین کو مطلب بتانے کے لیے تین نقطوں کی ضرورت. سمجھ میں آئے گی بات میں؟ زا کو مطلب بتانے کے لیے نقطہ چاہیے، را کو مطلب بتانے کے لیے نقطہ نہیں چاہیے. ٹھیک ہو گیا؟ جب اللہ نے اپنا نام بنایا تو لفظ اللہ کوئی نقطے والا حرف نہیں لایا، ٹھیک ہے؟ اور جب اپنے حبیب کا نام رکھا تو محمد، کوئی نقطے والا حرف نہیں لایا. دوسرا نام رکھا احمد،
کوئی نکتے والا حرف نہیں لایا. پھر ترازو کیسے تولا؟ اللہ چار حرف ہیں, اللہ چار حرف ہیں, محمد چار حرف ہیں, احمد چار حرف ہیں, احمد چار حرف ہیں, لا الہ الا اللہ بارہ حرف ہیں, محمد الرسول اللہ بارہ حرف ہیں. ایسے تول کے کلمہ بنایا ہے, لا الہ الا اللہ بارہ حرف, محمد الرسول اللہ بارہ حرف, اللہ چار حرف, محمد چار حرف, اللہ چار حرف, احمد چار حرف. لا الہ الا اللہ میں کوئی نقطہ نہیں, محمد الرسول اللہ میں کوئی نقطہ نہیں ہے. بھائیو بھائیو, یہ تبلیغ کا پیغام ہے, اللہ کو ڈھونڈو, اللہ کو ڈھونڈو, اللہ کو ڈھونڈو. اس سے بڑا مہربان کوئی نہیں, اس سے بڑا قدردان کوئی نہیں, اس سے بڑا سننے والا کوئی نہیں, اس سے بڑا دینے والا کوئی نہیں, اس سے بڑا معاف کرنے والا کوئی نہیں, اس سے بڑا چھپانے والا کوئی نہیں گناہوں کو, اس سے بڑا قدردان کوئی نہیں ہے. اللہ کی طلب, یہ لا الہ الا اللہ کی ڈیمانڈ ہے, اللہ کی طلب, اللہ کی طلب. یورو کماؤ پر اللہ کو ناراض کر کے نہیں, پاسپورٹ لے لو فرانس کا پر اللہ کو ناراض کر کے نہیں, اللہ کو سامنے رکھو. یہ اللہ کا پیغام ہے, یہ اللہ کے نبی کا پیغام ہے کہ اللہ کو پانے کے لیے جو چھوڑنا پڑے چھوڑو, یہ جیتی ہوئی بازی ہے. اللہ کو کھو کر تمہیں پاسپورٹ مل گیا, تمہیں یورو مل گئے, تم نے شراب بیچی, تم نے لاکھوں کروڑوں کمائے, لیکن تم نے اللہ کو کھو دیا, تم نے اللہ کو کھو دیا, تم نے جھوٹ بول کے پیسہ بنایا, تم نے اللہ کو کھو دیا, تم نے دھوکہ دے کے پیسہ بنایا, تم نے اللہ کو کھو دیا. تم یہاں بھی ہارے ہو, تم آگے بھی ہارے ہو. یہ دنیا گزرگاہ ہے, یہ آج زندگی ہے, کل موت ہے, صبح زندگی ہے, شام موت ہے, صبح زندگی ہے, دوپہر موت ہے, دوپہر زندگی ہے, رات موت ہے. یہ مٹ جانے والا گھر ہے, یہ مچھر کا پر ہے, یہ دھوکے کا گھر ہے, یہ مکڑی کا جالا ہے. یہ اللہ کی نظر میں ایک مچھر کے پر کے برابر ہوتا یہ کائنات کا کارخانہ, تو اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ نافرمان کو ایک گھونٹ پانی نہ پلاتا, نافرمان کو ایک گھونٹ پانی نہ پلاتا. اللہ کو راضی کرو چاہے سارا جگ جہان خرید لو, اللہ کو راضی کرو ساری دنیا کے بادشاہ بن جاؤ, اللہ کو راضی کرو عزت کی سیڑھیاں چڑھ جاؤ, اللہ کو راضی کرو شہرت کے جھنڈے گاڑ دو, اللہ کو راضی کرو پوری دنیا میں کاروبار پھیلا دو, اللہ کو راضی کرو تخت شاہی کے مالک بن جاؤ, اللہ کو راضی کرو وزیر بن جاؤ, ایم این اے بن جاؤ, ایم پی اے بن جاؤ, سینیٹر بن جاؤ, اللہ کو راضی کرو پورے فرانس میں کاروبار پھیلا دو, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی اللہ کو راضی کر کے فقیر ہو یا مالدار ہو آپ کے لیے کامیابی کا پروانہ حاضر ہے. لیکن میرے بھائیو, بہت بڑا مجمع اہل ایمان کا بیٹھا ہے, میں بڑے درد سے کہہ رہا ہوں, اللہ کو ناراض کر کے مال نہ بناؤ, اللہ کو ناراض کر کے مال نہ بناؤ, اللہ کو ناراض کر کے مال نہ بناؤ, اللہ کو ناراض کر کے رہنا نہ سیکھو, اللہ کو راضی کر کے رہنا سیکھو, اللہ کو راضی کر کے رہنا سیکھو. وہ زندگی کوئی زندگی نہیں جس میں ہر صبح و شام نافرمانی ہے, وہ جوانی کوئی جوانی نہیں جس کا رواں رواں سیاہ ہے, داغدار ہے, وہ پیسہ کوئی پیسہ نہیں ہے جو کالا ہی کالا ہے, اندھیر ہی اندھیر ہے. وہ شہرت گمنامی ہے جس کے پیچھے اللہ ناراض ہے, وہ عزت ذلت ہے جس کے پیچھے اللہ ناراض ہے, وہ زندگی موت ہے جس کے پیچھے اللہ ناراض ہے, وہ بلندی پستی ہے جس کے پیچھے اللہ ناراض ہے, وہ مال فقر ہے جس کے پیچھے اللہ ناراض ہے, وہ بڑائی چھوٹائی ہے جس کے پیچھے اللہ ناراض ہے. یا اللہ کی جنت کو آگ لگا دو, جہنم کو پانی سے بجھا دو, یا اسرائیل کو کلاشنکوف سے اڑا دینا, منکر نکیر کے سر پہ پستول مار دینا. اگر یہ نہیں کر سکتے تو وہ نہ کرو جو ہو رہا ہے, وہ نہ کرو جو ہو رہا ہے. پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا, پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا. اللہ کو راضی کرنا زندگی کی منزل اور معراج ہے.
یہ میرے نبی کی زندگی کا پیغام ہے، 125,000 صحابہ کی زندگی کا پیغام ہے، اور یہ کربلاؤں کا پیغام ہے کہ اللہ کو راضی کرتے ہوئے نسل بھی ذبح ہو جائے، برداشت